الزم ہے اگر آپ کو پینا چلے ہے لٹنے رحمت عالم کا خزینہ چلے ہے لٹنے رحمت عالم کا خزینہ چلے ہے نہ تو لندن نہ تو پیرس نہ تو امریکہ میں ہے نہ تو لندن نہ تو پیرس نہ تو امریکہ میں ہے دیکھنی خود اگر ہے تو مدینہ چلیے ہے عزیزم محمد الیاس ابن محمد شکیل تشریف لائیں اور اس کے بعد عبد القدوس ابن محمد امین تیار رہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سكرت إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت صدق الله العظيم.